अस्सलामुअलैकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हमेशा की तरह खुशबाश होंगे और हिफ्ज़ो अमान के साथ होंगे। तो जनाब, आज दो गर्मा गर्म खबरें आपकी खिदमत में लेकर हाजिर हुई हूँ। सबसे पहली खबर तो आप सब लोग जानते हैं कि मरियम नवाज़ एक यंग पॉलिटिशियन हैं, बहुत खूबसूरत लगती हैं, बहुत एलिगेंट लगती हैं। कैप्टन सफदर की वाइफ हैं, मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ जो कि साबिक वज़ीर आज़म हैं, उनकी ये बेटी हैं, साहबजादी हैं। लेकिन जो इनके मुखालफिन हैं वो अक्सर इनको इनकी एज का ताना देते हैं, इनको नानी नानी कह के बुलाते हैं। आपको याद होगा पिछले दिनों में मरियम नवाज पे इतनी ज़्यादा तनकीद हुई थी कि उन्होंने एक जलसे में खड़े होकर खुद कन्फेस कर लिया था कि हाँ मैं हूँ नानी। लेकिन अब उनकी दादी बनने की तैयारियां आगे होने जा रही हैं। जी हाँ, क्योंकि मरियम नवाज ने अपने बेटे की शादी करने का फैसला कर लिया है और अपनी बहू की तलाश भी कर ली है। मंगनी की तकरीब बस थोड़े ही दिनों में होने वाली है। तो क्या है ये सारा मामला, कौन है दुल्हनिया जो बनने जा रही है इस घर की बहू, और क्या चक्कर है, कैसे मतलब कि ये दुल्हन पसंद की गई है, ये भी मैं आपको बताऊंगी। ये सब कुछ आज के इस वीडियो में आपको बताऊंगी। लेकिन साथ ही साथ एक और बड़ी इंपॉर्टेंट न्यूज़ है और वो है हमारी बुशरा आपा के हवाले से। बुशरा अंसारी हमारे पाकिस्तान की वेटरन एक्ट्रेस हैं और बड़ी नामवर अदाकारा हैं, बहुत नाम इन्होंने कमाया है, इतनी टैलेंटेड एक्ट्रेस हैं, लेकिन अक्सर खबरों की जीनत बनी रहती हैं। बुशरा आपा इस बात पे इंतहाई दुखी हैं कि पिछले दिनों में उनका एक डांस का वीडियो वायरल हुआ था जिस पर उनको इस बात की शदीद तकलीफ हुई कि लोगों ने उनके ऊपर तनकीद क्यों की। अब लोगों ने तनकीद क्यों की और अब फाइनली बुशरा आपा का एक और डांस का वीडियो जनाब जी हो गया है वायरल। और पूरी जो बरादरी है शोबिस की वो क्या अपना स्टांस रखती है, और यासिर हुसैन जो कि इकरा अजीज़ के शौहर हैं उन्होंने फाइनली क्या कहा है। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को। सबसे पहले मैं आपको ये बताती चलूँ कि पहली खबर से शुरू करते हैं, यानी कि मरियम नवाज साहिबा से। मरियम नवाज ने अपने बेटे जुनेद सफदर के लिए लड़की पसंद कर ली है, मतलब अपने लिए बहू। तो मैं आपको सबसे पहले तो ये बताती चलूँ कि बहुत सारे लोगों को यही नहीं पता कि एग्जैक्टली मरियम नवाज के बच्चे कितने हैं। तो उनके 3 बच्चे हैं, उनकी 2 बेटियां हैं और एक बेटा है। बेटे का नाम जैसा कि आप जानते हैं जुनेद सफदर है, एक बेटी का नाम महानूर है और दूसरी बेटी का नाम है मेहरुन्निसा। अब अगर हम बायोग्राफी की बात कर लें जुनेद की, तो मैं आपको बताती चलूँ कि जुनेद जो इनके बेटे हैं इन्होंने लंदन यूनिवर्सिटी से अपनी तालीम मुकम्मल की है। और साथ ही साथ मैं आपको ये भी बताती चलूँ कि जुनेद की जो डेट ऑफ बर्थ है वो 1 मई 1996 है। अभी वो सिर्फ 24-25 साल के हैं, लेकिन मरियम नवाज ने यह फैसला किया है कि वो अपने बेटे की शादी बिल्कुल टाइमली करेंगी। और अगर मैं मज़ीद आपको जुनेद सफ्दर के बारे में बताऊं तो ये काफ़ी खूबसूरत है, हैंडसम है, 5 फुट 8 इंच इनका कद है, लेकिन तस्वीरों में ये काफ़ी लंबे दिखाई देते हैं। ट्विटर पे, इंस्टाग्राम पे और फेसबुक पे ये काफ़ी एक्टिव दिखाई देते हैं। अब बात करते हैं मरियम नवाज की होने वाली बहू की कि वो कौन है। तो सबसे पहले मैं आपको बताऊं कि इस वक्त मुस्लिम लीग नून का जो बयानिया सामने आया है उसके अकॉर्डिंगली उन्होंने कहा है कि दुल्हनिया का जो इंतखाब है वो मरियम नवाज ने नहीं किया, बल्कि मरियम नवाज की जो वालिदा जिनका इंतकाल हो चुका है यानी कि कलसूम नवाज, उन्होंने बेसिकली अपनी बहू को पहले से ही प्रिडिक्ट कर दिया था कि इसके साथ आपने इस लड़की के साथ शादी करनी है। और मरियम नवाज का ये कहना है कि हम अपनी वालदा की किसी बात को टाल नहीं सकते, और क्योंकि जब हमारी वालदा हयात थी तो उन्होंने उस वक्त कहा था कि हमारे बेटे की शादी आपने इस लड़की के साथ करनी है, लिहाजा मैं अपनी वालदा की ख्वाहिश को पूरा कर रही हूँ। लेकिन अगर हम बात करें अपने सोर्सेज की तो मैं आपको बताती चलूँ कि मेरे सोर्सेज के अकॉर्डिंगली तो ये एक लव मैरिज है जो होने जा रही है। वो किस तरह से, क्योंकि मरियम नवाज की जो बहू है यानी कि इस घर की होने वाली बहू और दुल्हनिया, ये भी लंदन यूनिवर्सिटी से फारिग तहसील हैं, यानी कि इन्होंने अपनी तालीम लंदन यूनिवर्सिटी से हासिल की है और जुनेद भी वहीं पर पढ़ते थे। तो आप समझ जाइए कि यहाँ पर दाल में थोड़ा सा काला है, मतलब कि इस वक्त बताया कुछ और जा रहा है लेकिन दरअसल ये पसंदीदगी का मामला है। और इसी वजह से हमारे जो ज़राए हैं उन्होंने हम तक जो खबरें पहुंचाई हैं वो यही है कि मरियम नवाज चाहती थी कि जुनेद जो हैं वो भी सियासत में आकर ख़ुद को थोड़ा स्ट्रॉन्ग करें, या फिर वो अपनी तालीम को मुकम्मल तौर पे ख़त्म करने के बाद ही शादी की तरफ जाएं ताकि वो थोड़े से मेच्योर हो जाएं। लेकिन हमारे सोर्सेज ने ये बताया है कि जो जुनेद साहब हैं उनसे अब सब्र का दामन जो है ना वो मज़ीद थामा नहीं जा रहा, और वो चाहते हैं कि जल्द से जल्द उनकी शादी हो जाए। आज से 2 साल पहले भी वो इसी बात की रट लगाए हुए थे कि मेरी शादी जल्दी इस बंदी के साथ की जाए, और अब फाइनली मरियम नवाज ने ये फैसला कर ही लिया है कि शादी की जाए। मगर इस शादी में जो सबसे बड़ी हर्डल आ रही है
یہ بھی میں آپ کو آگے چل کے بتاتی ہوں کہ دلہنیاں جو ہیں ان کے والد صاحب کون ہیں، پھر تو آپ دلہنیاں تک پہنچ ہی جائیں گے۔ لیکن پہلے میں آپ کو بتاؤں کہ یہ منگنی ابھی تھوڑے ہی دنوں میں متوقع ہے، اور ہونے کہاں جا رہی ہے؟ یہ منگنی ہونے جا رہی ہے لنڈن میں۔ لیکن پرابلم کیا ہے؟ مریم نواز صاحبہ چاہتی ہیں کہ لنڈن میں یہ تقریب ہو منگنی کی، تاکہ جتنے بھی ان کے رشتہ دار دوست احباب ہیں وہ سارے لنڈن میں اکٹھے ہوں اور وہاں پر اچھے طریقے سے تقریب ہو سکے۔ خاص طور پہ اس لیے اس تقریب کو لنڈن میں رکھا گیا ہے کیونکہ میاں صاحب وہاں پر ہیں، وہ پاکستان نہیں آ سکتے، کیونکہ آپ سب لوگ جانتے ہیں کہ ECL میں نام ہونے کی وجہ سے مریم نواز صاحبہ باہر نہیں جا پا رہی اور میاں محمد نواز شریف پاکستان نہیں آ سکتے، تو اس لیے لنڈن میں اس کو رکھا تو گیا ہے، مگر اب اس میں جو سب سے بڑی ہرڈل، سب سے بڑی پرابلم ہے وہ یہ آ رہی ہے کہ قیاس کیا جا رہا ہے کہ PTI کی حکومت ECL میں نام ہونے کی وجہ سے کیپٹن صفدر کو اور مریم نواز دونوں کو، یعنی کہ ان پہ پابندی عائد کر سکتی ہے، اور ان دونوں کو لنڈن نہیں جانے دیا جائے گا PTI کی طرف سے۔ لہٰذا یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ ہو سکتا ہے کہ لنڈن میں میاں محمد نواز شریف اور لڑکے کے ماموں حضرات جو ہیں وہ وہاں پر فنکشن ارینج کریں، اور جو اپنی ماں صاحبہ ہیں وہ ہی وہاں پر شرکت نہ کر سکیں۔ لیکن اس حوالے سے ہماری خبریں ہم تک یہ بھی پہنچی ہیں کہ مریم نواز اور کیپٹن صفدر اس وقت سر توڑ کوششیں کر رہے ہیں کہ ان کا نام ECL سے نکل جائے تاکہ وہ منگنی کی تقریب میں شرکت کر سکیں۔ تو جناب یہ ہو گیا، اب بات کر لیتے ہیں لڑکی کس خاندان سے بلونگ کرتی ہے اور اس کے والد کون ہے، کیونکہ جب میں والد کا نام لوں گی تو آپ کو خود ہی پتہ چل جائے گا کہ بیٹی کس خاندان سے ہے۔ تو جناب احتساب بیورو کے سابق چیئرمین سیف الرحمان صاحب کی یہ صاحبزادی ہیں، اور اب سیف الرحمان صاحب کی جو یہ صاحبزادی ہیں ان کے حوالے سے جو قیاس رائیاں کی جا رہی ہیں وہ یہی کی جا رہی ہیں کیونکہ سیف الرحمان صاحب جو ہیں وہ بڑے فرما بردار رہے، اپنی پوری زندگی انہوں نے اپنی لائلٹی دکھائی نون لیگ کے ساتھ، اس لیے کہا جا رہا ہے کہ دونوں سیاسی خاندانوں کے بیچ میں رشتہ کیا گیا ہے۔ لیکن میں آپ کو بتا رہی ہوں کہ رشتہ اس لیے کیا گیا ہے کیونکہ دلہا صاحب کا دل آ چکا ہے دلہنیا پر، پسندیدگی کا معاملہ ہے، لیکن مریم نواز یہ کہہ رہی ہیں کہ ان کی والدہ اپنی زندگی میں ہی اس رشتے کو کر کے گئی تھیں، تو یقیناً وہ کر کے گئی ہوں گی کیونکہ جنید صاحب اس وقت بھی ان کو بہت زیادہ پسند کرتے تھے اور وہ یہاں پہ شادی کرنا چاہتے تھے، لیکن کیونکہ مریم نواز صاحبہ نے 2 سال مزید اس لیے گزارے ہیں کیونکہ ایک تو ان کے گھر میں جو فوتیدگی ہو گئی تھی والدہ کی اس کی وجہ سے، دوسرا سیاست کا بھونچال، اور تیسرا یہ جو اپ اینڈ ڈاؤنز اور پھر کرونا لاک ڈاؤن اور پینڈیمک، سب سے بڑھ کے یہ کہ مریم نواز کو یہ لگتا تھا کہ جنید کی عمر ابھی تھوڑی کم ہے اور ان کو تھوڑا مزید میچور ہونا چاہیے، اور اب کیونکہ 24-25 سال ان کی عمر ہو چکی ہے اسی لیے مریم نواز صاحبہ نے فائنلی یہ ارادہ کر لیا ہے کہ اب شادی ہو جانی چاہیے۔ تو جیسے جیسے اس میں فردر ڈیولپمنٹ ہوگی، جیسے جیسے تقریب ہوں گی، تصاویر آئیں گی، ویڈیوز آئیں گی، تو میں آپ کے ساتھ شیئر کرتی رہوں گی۔ اب چلتے ہیں دوسری خبر کی طرف۔ تو سب سے پہلے تو یہ ویڈیو دیکھیے جس میں بشریٰ آپا کا یہ جو دوسرا ویڈیو ہے اسی تقریب کا، آپ کو یاد ہے کہ کچھ دن پہلے سلطانہ صدیقی جو کہ ہم TV کی آنر ہیں ان کے گھر میں ایک شادی کی تقریب تھی جس میں بشریٰ آپا نے ڈانس کیا تھا اور لوگوں نے بہت زیادہ تنقید کا نشانہ بنایا تھا، 2 باتوں کی وجہ سے تنقید کا نشانہ بنایا تھا۔ نمبر 1، لوگوں نے تانا مارا تھا بشریٰ آپا کو ان کی عمر کا، کہ اس عمر میں 60-70 سال کی اب ہونے والی ہیں تو آپ جو ہے نا وہ ڈانس کر رہی ہیں اور آپ نے کپڑے کس طرح کے پہنے ہوئے ہیں۔ اور دوسرے نمبر پہ جو ان پہ تنقید ہوئی تھی وہ اس بات پہ ہوئی تھی کہ آپ کی بہن کی ڈیتھ ہوئے ابھی چند مہینے گزرے ہیں اور آپ کو ڈانس سوج رہا ہے۔ اس پہ بشریٰ آپا نے فائنلی اپنا رد عمل دیتے ہوئے ایک لمبی سی پوسٹ لگائی انسٹاگرام پہ جس پہ انہوں نے یہ لکھا کہ لوگ مجھ سے جلتے ہیں، جلتے ان دا سینس انہوں نے اس لیے کہا تھا کیونکہ ہم مقبول ہیں، اور ہم مقبول ہیں تو لوگوں سے ہماری خوشی جو ہے وہ برداشت نہیں ہوتی۔ بشریٰ آپا نے یہ بھی کہا کہ میری عمر کا تانا مارنے والوں کو میں یہ بتا دوں کہ بھائی ہاں ہم لوگ پیدا ہوتے ہیں، ہم نے بڑے بھی ہونا ہے، ہم نے بوڑھے بھی ہونا ہے، تو اٹ ڈزنٹ مین کہ ہم ڈانس نہیں کر سکتے، ہمیں بھی خوش رہنے کا پورا حق ہے، آپ لوگ مجھ پہ تنقید کیوں کر رہے ہیں؟ اس پہ تمام جو آرٹسٹ برادری ہے وہ ساری کی ساری بشریٰ آپا کے حق میں کھڑی ہو گئی۔ ندا یاسر نے بھی اپنے شو میں ان سے بات کی اور ساتھ ہی انہوں نے تصویر بھی ان کی اپنے ساتھ لگائی۔ اس کنٹروورسی پہ بات کرتے ہوئے یاسر حسین جو کہ اقرا عزیز کے شوہر ہیں انہوں نے بشریٰ آپا کو پوری طرح سے سپورٹ کیا، اور ساتھ میں انہوں نے یہ بھی کہا کہ ہم ایک آزاد ملک میں رہتے ہیں اور پاکستان کیونکہ ایک آزاد ملک ہے تو آپ کو بھی اپنی زندگی پوری طرح سے آزادی کے ساتھ گزارنے کی اجازت ہے، آپ جیسے مرضی اپنی زندگی گزاریں، لوگوں کا کام ہے کہنا۔ وہ جو ایک گانا مجھے یاد آ گیا، کچھ تو لوگ کہیں گے لوگوں کا کام ہے کہنا، چھوڑو بیکار کی باتوں میں کہیں بیت نہ جائے رہنا۔ اس کے بعد میں کیا کہوں؟ تو بشریٰ آپا نے اتنی لمبی سی پوسٹ میں کہا کہ میری طرف سے لوگ جائیں بھاڑ میں، میں
چاہے 60 کیوں، چاہے 70 کیوں، چاہے 50 کیوں، میں تو ڈانس کروں گی۔ ڈانس دیکھیے، انجوائے کیجئے، مجھے دیجیے اجازت۔ جو تبصرہ کرنا ہے آئیے کامنٹ سیکشن میں شیئر کیجئے۔ مزید خبریں، ولاگز، انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنا ہرگز مت بھولیے گا۔ چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا۔ اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔